Mira,
صاحب مزار حضرت کریم اللہ شاہ صاحب کریم الکریم رحمۃ اللہ علیہ کے منصب اور اس کے موقع پر مزار اخلص پر حاضری قبول کرتے ہیں اور اس کے منگے موقع پر بٹنے والے سیدات محمد السلام اے اللہ علیہ الزام نبیین صدیقین شہداء و صالحین تیرے صدقے میں تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم صدقے میں ہم تمام کی ہمارے ماں باپ ہمارے آبا
عزیز و اقارب دوست احباب کی مغفرت، آمین. خود امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی مغفرت، آمین. ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف، آمین. ہمیں ایمان کامل یقین کامل نصیب، آمین. علم و عمل کی دولت سے مالا مال، آمین. ہر قسم کے کفر شرک نفاق سے گمراہی، آمین. بدعملی سے شیطان اس کی ذریت کے شر سے، نفس ہمارا کے شر سے، فتنے درجات سے، آمین. اے اللہ ہمیں عابد و زاہد متقی پرہیزگار، آمین. ہم تمام کو، ہر مسلمان کو برکت والی زندگی، برکت والی سانسیں، برکت والا جینا مرنا نصیب، آمین. صاحب مزار بزرگ کا دیدار و فیضان، آمین. اولیاء عظام کے غلاموں کے غلاموں میں ہمیں شامل، آمین. ان کے غلاموں کے غلاموں کے ساتھ ہمارا حشر، آمین. حاضرین جو اس وقت موجود ہیں، سب کی جائز تمنا، جتنے موجود ہیں یہاں پر سب کو خوشحال زندگی، آمین. جتنے موجود ہیں سب کو برکت والی زندگی عطا، آمین. بے شمار لوگ ہیں جو ملتے رہتے ہیں، آپ کی درخواست کرتے رہتے ہیں، ہم کے جائز مقاصد، آمین. محمد عبد الکلیم میاں ہمارے مسجد کے مددگار مؤذن کو صحت، آمین. احیاء کو صحت، آمین. فاروق شیخ کو صحت، آمین. ان کے موجودہ کاروبار، آمین. کروڑوں خربوں گنا برکت عطا، آمین. محمد بلال میاں نوجوان، نبی میاں نوجوان، ان کے والدین کے کاروبار میں کروڑوں خربوں گنا برکت، آمین. اور آج کی اس کی محفل کو سجانے والے جتنے حضرات ہیں، ان سب کو بے انتہا نعمتوں سے مالا مال، نیاز میں جس حدر پکایا گیا ہے، اے اللہ نیاز کا جو ثواب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں نظر فرمایا، نبیین صدیقین شہداء و صالحین، اولیاء عظام کی بارگاہ میں، صاحب مزار کی بارگاہ میں ثواب، اور اس قبرستان میں پوری دنیا کے پورے پورے تمام قبرستانوں میں جس قدر مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات مدفن ہیں، سکر و ثواب عطا، آمین. اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت، آمین. ہمارے مرحومین کی خبروں کو جنت کے باغوں میں قائم باغ، آمین. ہمارے مرحومین کو عالم برزخ میں نور کا اور ہمیں سنا رسی، آمین. اے اللہ صاحب مزار بزرگ کے درجات کو بلند فرما، آمین. اے اللہ ان کے صدقے میں ہمیں بھی بڑے بلند درجات عطا، آمین. ہمیں عذاب قبر نار جہنم سے محفوظ، آمین. میرے محبوب نیک بندوں کے ساتھ بلا حساب و کتاب ہمیں جنت میں داخل، آمین. اللہم احفظنا من کل بلائی دنیا و عذاب قبر و عذاب الاخرۃ، آمین. اللہم انا نسالک العفو والعافیہ فی الدین والدنیا والآخرۃ، آمین. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا بسم اللہ الرحمن الرحیم، رتبہ انبیاء کرنے اولیاء باغ فضلے پنجتن یا علی مدد، پانچ نعرے پنجتن ایک نعرہ حیدری سخی کا گھر قلندر، مصطفیٰ پاک سرکار کی دولت کیا روزی، غریب نواز سرکار کی دولت کیا روزی، بھائی تو باہر ہے، باہر ہے، باہر ہے، باہر ہے، باہر ہے، باہر ہے، پانی پلو کر، پانی دو بھائی، گھر والا جی گھر باہر لگے ہمارا کہاں ہے، ادھر آؤ بھائی، ہوا کریں گے بیٹھو
क्या है रही है वॉइस बनु सल्ली अला रसूलिह करीम अम्मा बाद अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। हिंदुस्तान और पाकिस्तान बांग्लादेश एशिया में यहाँ पर औलिया इकराम की कसरत पाई जाती है और जगह जगह आले रसूल औलाद रसूल यहाँ पर दुनिया में मौजूद है। बेशुमार औलिया इकराम गुज़रे हैं। हमारे इलाक़े के ये मशहूर बुज़ुर्ग हज़रत करीमुल्ला शाह साहब करीमुल करीम आज से 95 बरस पहले के बुज़ुर्ग हैं। मैं तो नहीं देखा, हमारे दादा वगैरह उन्होंने देखा है। पहले से ही आम तौर पर ये बुज़ुर्ग माने गए हैं। और छोटा सा आस्ताना था, अभी अल्हम्दुलिल्लाह गुम्बद वगैरह सब बन गया है और नौजवान बच्चे यहाँ पर उसका अहतमाम करते हैं। कसीर तदाद में लोग जमा होते हैं। हर वली से फैज़ान जारी रहता है। जिस वली से दुनिया में फैज़ान जारी रहा, बाद मरने के भी जारी रहता है। और यहाँ पर आस्ताने पर बेशुमार लोग आते हैं, तबस्सुल से दुआ करते हैं, दुआएं कबूल होती हैं, सारी चीज़ें हैं। और ये हमारा एक कदीम कब्रिस्तान ऐसा है, इसमें उलमा इकराम मदफन है, हुफाज इकराम है, मौज़िनीन मदफन है और बेशुमार लोग औलिया इकराम यहाँ पर मदफन हैं। तो बस औलिया इकराम से मोहब्बत रखना चाहिए, उनकी तालीमात पर हमें अमल करना चाहिए और उनके फ्यूज़ व बरकात से हमें इस्तेफाज़ा हासिल करना चाहिए। औलिया इकराम की ज़िंदगी क्या है? अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून। वली वो है जो ईमान लाए और तक़वे की ज़िंदगी इख्तियार करे, वही अल्लाह का वली है। तो अल्लाह ताला हमें औलिया इकराम के फैज़ान से मालामाल फरमाए, उनके दीदार से फैज़ान से मालामाल फरमाए, औलिया उज़्ज़ाम की तालीमात पर अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए। व सल्लल्लाहु ताला अला खैरि खल्क़िही सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिह। Thank you.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تلنگانہ شہر نظام آباد میں ایک بزرگ ہستی موجود ہے جو نظام آباد کی بودھن روڈ قدیم قبرستان میں حضرت آرام فرما ہے، جن کا نام حضرت عارف باللہ کریم اللہ شاہ عرف کریم الکریم موٹے مل صاحب ہے. حضرت کے پاس ہر مذہب کے لوگ آ کر فیض پا کر جاتے ہیں. حضرت کی کرامات بے انتہا ہیں. حضرت کی بارگاہ میں جو شخص بھی آتا ہے فیض پا کر جاتا ہے. حضرت کا عرس مبارک بڑی دھوم دھام سے ہر سال منایا جاتا ہے. اس سال بھی اللہ کے فضل سے حضرت کا عرس مبارک منایا گیا ہے. 14 شوال، جو آج کے دن 14 شوال کی تاریخ ہے، ہر 14 شوال جو سال کی آتی ہے حضرت کا عرس پاک منایا جاتا ہے، بڑی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے. نوجوانوں کی طرف سے انتظامات کیے جاتے ہیں. اللہ کے فضل سے، اللہ کی عطا سے ہوتا ہے. اللہ کے محبوب بندے ہمیشہ اپنی قبروں میں زندہ ہیں. آپ کے فیض سے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تعالیٰ کی عطا سے اولیاء اکرام اپنی مخلوق کی مدد فرماتا ہے. اپنے اولیاء اکرام کے ذریعے مخلوق کی مدد فرماتا ہے. صاحب مزار کی بارگاہ میں بے انتہا کرامات ہیں. جو بھی آتا ہے فیض پا کر جاتا ہے. آپ تمام حضرات کو، عالم مسلمان، عالم اسلام کو حضرت کی عرس کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں کمیٹی کی جانب سے. تمام تم رکھ کے سامنے دوست یار الدین